السلام علیکم یورون ایئر وعلیکم السلام. جی فرمائیے. میں انگلینڈ میں رہتا ہوں جی. میرا مفتی منیر احمد اخون سے ایک سوال تھا جی. میرا سوال تھا, آج کے دور میں اگر کوئی مسلمان ایسی جگہ جاب کرتا یا کرتی ہو جہاں کا باس یا مینیجر اسے وقت پر نماز نہیں پڑھنے دیتا یا دیتی, تو کیا ایسی جگہ جاب کرنا جائز ہے یا ناجائز؟ ٹھیک, بہت شکریہ, اللہ حافظ. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. اچھا سوال کیا آپ نے. واقعی ضرورت پیش آتی ہے لوگوں کو, ظاہر ہے کہ یہاں کفر اسلام کی دنیا ہے, ہر طرح کا امتزاج ہے, تو بعض وقت باس کافر آ گیا, کافر ہونے کے ساتھ ظالم بھی آ گیا اور وقت پہ نماز نہیں پڑھنے دیتا, تو اس کی صورت حال یہ ہے کہ انسان کی اپنی ایمانی استعداد پر ہے. اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ نہیں میں تو نماز پڑھوں گا, نہیں اجازت دیتا تو میں جاب کو جو ہے کوئٹ کر رہا ہوں, چھوڑ رہا ہوں, اور جاب چھوڑ دوں گا اور بے روزگاری آئے گی تو میں اس کو بھی فیس کر لوں گا اور میرے پاس سروائیول موجود ہے, تو اگر وہ اس درجے کا ایمان رکھتا ہے تو پھر ایسی جاب سے اس کو انکار کر دینا چاہیے کہ مجھے جاب نہیں کرنی, آپ مجھے پڑھنے دیں نماز تو ٹھیک ہے, ورنہ میں جاب ختم کر رہا ہوں. اور پھر جو حوال آئیں گے بے روزگاری کے, اس کو پھر کھلے دل سے فیس کرے, پھر اس وقت اللہ اور اللہ کے رسول کی شکایت نہ کرے کہ دیکھو جی میں نے نماز کی خاطر جاب چھوڑی, اب آگے بے روزگار, بچے بھی بھوکے مر رہے ہیں اور خود بھی بھوکا مر رہا ہوں, اللہ آپ میری مدد ہی نہیں کر رہے ہیں. تو اگر اس درجے کا آپ کا کمزور ایمان ہے تو پھر آپ جاب نہ چھوڑیں, نماز اگر نہیں پڑھنے دیتا اس وقت میں اپنی سیٹ پہ بیٹھے بیٹھے کچھ اللہ کا ذکر کر لیں, تیسرا کلمہ کچھ پڑھ لیا کریں, 5-10 دفعہ موقع مل جائے, تو ورنہ جو نماز کو قضا کر لیں, جب آپ گھر میں آئیں جب موقع ملے تب آپ اس کو نماز کو قضا کر لیں, تو یہ گناہ پھر آپ کے گردن پہ نہیں ہوگا کیونکہ آپ مجبور ہوں گے, اور مجبور جو ہے وہ معذور ہوتا ہے, اور معذور جو ہے انشاءاللہ اللہ کے یہاں ماخوذ نہیں ہوگا, کیونکہ آپ بے روزگار ہو جائیں گے تو وہ بڑی مصیبت ہے اس چھوٹی مصیبت سے. تو اللہ اپنا حق تو آگے پیچھے کر کے معاف کر دے گا, لیکن بے روزگار ہونے کی وجہ سے آپ پر جو مصائب ٹوٹیں گے یہ نہ ہو کہ آپ کفر کے اندر چلے جائیں. اس لیے نبی نے فرما دیا, قاد الفقر ان یکون کفرا, کہ قریب ہے کہ فقر و فاقہ جو انسان کو کفر تک پہنچا دے. امیری کے بارے نہیں فرمایا کہ امیر آدمی کافر ہو جائے, کیا پتہ, نہیں, غریب آدمی کافر ہونے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں. اس لیے اب آپ اپنی ایمانی استعداد پر ہے, اور عام طور پہ میرا تجزیہ یہی ہے کہ اتنی ایمانی استعداد ہوتی نہیں ہے کہ بے روزگار ہونے کے بعد بھی انسان ہنستا کھیلتا پھرے تو وہ پریشان ہو جاتا ہے, لہٰذا بہتر یہ ہے کہ آپ جاب کرتے رہیں اور اللہ سے خلاصی کی دعا کرتے رہیں, اور تاکہ اس کے دل کو اللہ نرم کر دے, لیکن جاب کو چھوڑے نہیں, اور نماز قضا ہو جاتی کوئی بات نہیں, بعد میں اللہ سے توبہ استغفار کر کے نماز اپنے وقت میں بعد میں پڑھ لیں. بہت شکریہ.